अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको टीमू एफिलिएट प्रोग्राम के बारे में बताने वाली हूं और साथ ही आपको ये भी सिखाऊंगी कि इसे ज्वाइन कैसे करते हैं और यहाँ पर अर्निंग कैसे होती है। लेकिन इससे पहले आप ये चेक करें, सिर्फ लोगों को इनवाइट सेंड करने से मुझे ये अर्निंग रिसीव हुई है। इसका पूरा प्रोसेस मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन सबसे पहले थोड़ी सी अनबॉक्सिंग हो जाए, क्योंकि ये सारी शॉपिंग मैंने टीमू एफिलिएट अर्निंग से की है। मतलब जितनी अर्निंग मुझे रिसीव हुई उसी से मैंने ये प्रोडक्ट्स ऑर्डर किए हैं। तो चलिए आप देखते हैं मुझे टीमू से क्या क्या मिला है। लेट्स स्टार्ट अनबॉक्सिंग। और अगर आपको इसमें से कुछ भी अच्छा लगे तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स मौजूद है, वहाँ से ऑर्डर कर लेना। टीमू पर पैसे अर्न करना कोई मुश्किल काम नहीं है, बस आपने थोड़ी सी मेहनत करनी है। फिर आप भी मेरी तरह बगैर किसी को पैसे दिए हज़ारों और लाखों की शॉपिंग कर सकते हैं। मैंने रिसेंटली टीमू एफिलिएट प्रोग्राम ज्वाइन किया है और सिर्फ कुछ ही दिनों में मैंने 4000 अर्न भी कर लिए, वो भी सिर्फ वीडियोस पोस्ट करके। ट्रस्ट मी, एनीवन कैन डू दिस। और इसके लिए आपको पब्लिक अकाउंट चाहिए, वो इंस्टाग्राम और टिकटॉक कोई भी हो सकता है। और बस उसके ऊपर आपको डेली पोस्ट करना है, जस्ट टू शो दैम दैट योर अकाउंट इज़ एक्टिव। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन कर देती हूँ, वहाँ पे जाके आप लोग ये वाला प्रोग्राम ज्वाइन कर लें। और मेरे लिंक से ज्वाइन करने के बाद आपको 500 का क्रेडिट मिल जाएगा। तो जी अनबॉक्सिंग हो चुकी है। अब मैं आपको थोड़ा डिटेल में रिव्यू देती हूँ ताकि आपको भी आइडिया हो कि जो प्रोडक्ट्स मुझे मिले हैं उनकी क्वालिटी कैसी है। सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ ये शूज़ जो मैंने टीमू से मंगवाए हैं और इसकी एक्चुअल प्राइस है 1500 और क्वालिटी देखकर मुझे ये डील बहुत अच्छी लगी। साइज़ की बात करूँ तो मुझे परफेक्ट फिट मिला है और जब भी मैंने टीमू से शूज़ ऑर्डर किए हैं तो हर बार मुझे अपना एग्जैक्ट साइज़ ही रिसीव हुआ है, जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। और ये डिज़ाइन मुझे सिंपल लगा, बिल्कुल ऐसे ही शूज़ चाहिए थे जो डेली वेयर के लिए इजी हो। फैब्रिक बहुत हल्का है, इसका सोल सॉफ्ट रबर का है, हाथ में लेकर ही काफ़ी फ्लेक्सिबल फील हो रहा है। और ऊपर वाली थ्रेड डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी है, लुक को थोड़ा स्टाइलिश बना रही है। इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी लगी मुझे। नेक्स्ट आइटम मेरे पास है आई लैशेज़, और एक नहीं पूरे 10 पेयर्स मिले हैं। नॉर्मली ये वाले लैशेज़ थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि जब एक साथ 10 पेयर्स मिल रहे हैं तो क्यों ना इसे ऑर्डर किया जाए। और मैं यूजुअली ऐसे लैशेज़ शादियों में या कोई ख़ास इवेंट में लगाती हूँ, क्योंकि इनका लुक थोड़ा एलिगेंट होता है। ग्लू साथ नहीं मिला, लेकिन मुझे इनका शेप और क्वालिटी बहुत पसंद आई। अगर आप लैशेज़ यूज़ करते हैं तो ये 10 पेयर्स वाली डील काफ़ी वर्थ इट है। नेक्स्ट आइटम है ये एक फेशियल क्लीनिंग ब्रश। इसे मैंने अपनी स्किन केयर रूटीन के लिए लिया है, क्योंकि सोशल मीडिया पर इस ब्रश के बारे में काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ देखे थे, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इसे ट्राई किया जाए। इसकी प्राइस भी बहुत कम है, अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड है। इसका ब्रश हेड देखकर ही लग रहा है कि बहुत सॉफ्ट है, जो फेस को स्मूथली क्लीन करेगा। ऑयल, मेकअप और डेली डस्ट को रिमूव करने के लिए ये ब्रश काफ़ी हेल्पफुल है और डिज़ाइन भी क्यूट और हैंडी है। अगर आप भी अपनी स्किन को फ्रेश और क्लीन रखना चाहते हैं तो ये एक अच्छा बजट फ्रेंडली ऑप्शन है। इसके बाद है ये आइस रोलर। ये मैंने टीमू से इसलिए मंगवाया है क्योंकि सोशल मीडिया पर ये बहुत वायरल हो रहा था। मैंने बहुत सी वीडियोस देखी जहां लोग इसे फेस पे यूज़ कर रहे हैं, स्पेशली गर्मियों के लिए ये बेस्ट है। ये प्लास्टिक और सिलिकॉन टाइप मटेरियल से बना होता है और अंदर का पार्ट फ्रीज़र सेफ होता है। इसमें आप पानी भर के फ्रीज़र में रखते हो और जब ठंडा हो जाए तो फेस पे रोल करते हो। स्किन फ्रेश लगती है, पफनेस कम होती है और पोर्स भी टाइट फील करते हैं। चलो अब मैं इसे ओपन करके दिखाती हूँ। इसमें पानी भरकर आपने फ्रीज़र में रखना होता है, जब आइस बन जाए तो फिर आप इसे जेंटली फेस पे रोल करो। इसके बाद है ये कॉन्टोरिंग और हाइलाइटर स्टिक। मुझे इसका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगा। एक साइड पे आपको कॉन्टोर मिलता है और दूसरी साइड पे हाइलाइटर, यानी एक ही प्रोडक्ट में दोनों चीज़ें मिल रही हैं। चलें मैं आपको हाथ पे लगा के दिखाती हूँ। सबसे पहले ये हाइलाइटर ट्राई करते हैं। इसका शेड सॉफ्ट वाइट टोन में है और जब लाइट पड़ती है तो एक हल्का सा ग्लो देता है। शाइन बिल्कुल सॉफ्ट और इवन है, कोई एक्स्ट्रा शिमर या रफ पार्टिकल्स फील नहीं हो रहे। ये उन लोगों के लिए बेस्ट है जो नेचुरल हाईलाइट पसंद करते हैं बिना ज़्यादा चमक के। अब कॉन्टोर साइड देखते हैं। इसका शेड मीडियम ब्राउन है, जो ज़्यादा डार्क भी नहीं और ज़्यादा लाइट भी नहीं। मुझे लगता है कि मोस्टली स्किन टोन्स पे ये चल जाएगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये आईलाइनर पेन जो मैंने टीमू से लिया है। ये मैट फिनिश आईलाइनर है और इसका स्टाइल बिल्कुल पेन की तरह है, लगाने में बहुत ईजी होता है। मुझे पर्सनली पेन स्टाइल आईलाइनर इसलिए पसंद है क्योंकि इसकी ग्रिप अच्छी होती है।
اور یہ جلدی ڈرائی ہو جاتا ہے، کوئی اسمچ یا میس نہیں ہوتا، ایک بار لگا لو تو پورے دن اسٹے کرتا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں اس لپسٹک کی۔ سب سے پہلے مجھے اس کی پیکیجنگ بہت کیوٹ لگی، باکس چھوٹا سا ہے اور لپسٹک کا سائز بھی کمپیکٹ ہے، اور کلر دیکھ کر آنیسٹلی مجھے بہت پسند آیا۔ یہ نہ زیادہ ڈارک ہے اور نہ زیادہ لائٹ، بالکل پرفیکٹ براؤن ٹون ہے۔ مجھے یہ شیڈ ڈیلی ویئر کے لیے بھی اچھا لگا اور پارٹی لک کے ساتھ بھی میچ ہو سکتا ہے۔ ٹیکسچر بھی کافی اسموتھ ہے اور کلر ایزلی بلینڈ ہو جاتا ہے۔ لاسٹ آئٹم ہے یہ منی مائکرو فون۔ اسے میں نے اپنے ولاگس اور ویڈیوز کے لیے لیا ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے پرفیکٹ ہوتا ہے جو موبائل سے کنٹینٹ بناتے ہیں، جیسے یوٹیوب شارٹس، ریلز اور ڈیلی ولاگنگ۔ چلیں اس باکس کو اوپن کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اس میں ہے یہ چھوٹا سا مائک، کتنا کیوٹ اور کمپیکٹ ہے، ایزلی شرٹ پہ کلپ ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہے یہ ریسیور۔ یہ آپ کے فون کے چارجنگ پورٹ میں لگتا ہے۔ میرا فون ٹائپ سی ہے تو یہ کنیکٹر پرفیکٹ فٹ کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک چھوٹی سی مینول بکلیٹ بھی دی گئی ہے جس میں بیسک انسٹرکشنز لکھے ہیں۔ اس باکس کے اندر ایک چھوٹا سا باکس اور بھی ہے جس کے اندر ہے اسمال چارجنگ کیبل، جس سے آپ مائک یا ریسیور کو ایزلی چارج کر سکتے ہو۔ اوور آل پیکیجنگ سمپل اور کلین ہے، سب کچھ سیفلی پیکڈ تھا۔ اب میں آپ کو دکھانے والی ہوں کہ ٹیمو سے ارننگ کیسے ہوتی ہے۔ پورا میتھڈ شیئر کروں گی، لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بات، ٹیمو پر شاپنگ کیسے کرتے ہیں، آئٹم کیسے چوز کرتے ہیں، پیمنٹ میتھڈ کیا ہوتا ہے، یہ سب میں آلریڈی ایک ویڈیو میں ایکسپلین کر چکی ہوں، اور وہ ویڈیو آپ کو میرے چینل پر مل جائے گی۔ اور ہاں، جو میری فرسٹ ٹیمو شاپنگ تھی اس کی انباکسنگ ویڈیو بھی چینل پر اپلوڈیڈ ہے، تو پہلے وہ دونوں ویڈیوز دیکھ لینا، اس سے آپ کو فل آئیڈیا ہو جائے گا کہ ٹیمو ایپ کا یوز کیسے کرتے ہیں۔ دونوں ویڈیوز کے لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائیں گے۔ تو چلو اب میں آپ کو سکھاتی ہوں کہ آپ نے ٹیمو کا انفلوئنسر پروگرام جوائن کیسے کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے گوگل پہ آ جانا ہے اور لکھ لینا ہے ٹیمو، اور جو فرسٹ ویب سائٹ کھلے گی اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے۔ اور موبائل پہ یہ کام کرنے کے لیے میرے ڈسکرپشن میں لنک پڑا ہوا ہے ٹیمو کا، اگر وہاں پہ جا کے آپ ڈاؤن لوڈ کرو گے تو اس سے آپ کے اکاؤنٹ میں 500 روپیز آ جائیں گے اور آپ کا افیلیٹ پروگرام ڈائریکٹلی جوائن ہو جائے گا۔ لیکن اگر کمپیوٹر پہ کرنا ہے تو سب سے نیچے آنا پڑے گا، اور یہاں پہ آپ کو نظر آئے گا ایفیلیٹ اینڈ انفلوئنسر ارن کمیشن۔ اس میں آپ نے کلک کر دینا ہے اور ساتھ ہی آپ کے سامنے ٹیمو کا پیج اوپن ہو جائے گا، جہاں پہ آپ کو ایک گفٹ ملے گا، اور گفٹ میں ہے 500 کا کیش۔ یہ پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹلی آ جائیں گے۔ اب جلدی سے گیٹ ناؤ پہ کلک کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ہمیں یہاں انٹر کرنا پڑے گا اپنا ای میل اور پاسورڈ۔ جو ای میل اور پاسورڈ آپ لگاؤ گے اسے اچھے سے یاد کر لینا یا پھر لکھ لینا۔ اس کے بعد جو ہم نے کیش کلیم کیا ہے وہ ہمارے اکاؤنٹ میں آ چکے ہیں، لیکن ابھی ہم اسے وڈرا نہیں کروا سکتے کیونکہ ان کی لمٹ ہوتی ہے۔ جب تک آپ اپنے اکاؤنٹ میں 2500 روپے پورے نہیں کریں گے آپ اسے یوز نہیں کر سکتے۔ آپ اس ارننگ میتھڈ کو سائیڈ ہسٹل بھی یوز کر سکتے ہو، بس آپ نے اپنے فرینڈس اور ریلیٹیوز کے ساتھ لنک شیئر کرنا ہے اور ان سے کہنا ہے کہ اگر آپ نے شاپنگ کرنی ہے تو آپ میرا یہ کوڈ یوز کر لو، اس سے آپ کو کمیشن مل جائے گا اور اگلے کو ڈسکاؤنٹ کوڈ مل جائے گا۔ تو جیسے ہی آپ ایک اچھی انکم جنریٹ کر لیں گے تو اس چیز کو آپ پراپر بزنس بھی بنا سکتے ہو۔ انفلوئنسر پروگرام جوائن کرتے ساتھ ہی آپ کو ایک کوڈ اور پرسنل لنک دیا جائے گا، تو اس لنک کو لکھ لینا کیونکہ آپ کا ہر جگہ پہ وہی کوڈ اور لنک یوز ہوگا۔ جب لوگ اس لنک تک آئیں گے تبھی آپ کو کمیشن ملے گی۔ سو فائنلی ہم نے ایفیلیٹ اینڈ انفلوئنسر پروگرام جوائن کر لیا ہے۔ بائی دا وے ٹیمو پہ ان 4 میتھڈ سے ہم ارننگ کر سکتے ہیں، اور نیکسٹ اب میں آپ کو ویڈیو میں یہ چاروں میتھڈس 1 بائی 1 ڈیٹیل سے ایکسپلین کر کے بتاؤں گی۔ اور ہاں، یہ ویڈیو میں نے بہت محنت سے بنائی ہے، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم یہ چاروں میتھڈ سیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا آپشن ہے ایفیلیٹ۔ یہاں پہ آپ کو ایک لنک ملتا ہے جس سے آپ اپنے دوستوں، فیملی یا پھر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہو۔ جب کوئی آپ کے لنک سے ٹیمو ایپ انسٹال کرتا ہے، سائن اپ کرتا ہے یا شاپنگ کرتا ہے تو آپ کو پوائنٹس یا کیش ریوارڈ ملتے ہیں۔ آپ ارننگ سیکشن میں دیکھ سکتے ہو کہ کس نے آپ کا لنک یوز کیا ہے اور کتنا ریوارڈ ملا ہے۔ یہ بگنرز کے لیے بیسٹ ہے، صرف لنک شیئر کرو اور ارننگ اسٹارٹ ہو جاتی ہے۔ سیکنڈ آپشن ہے انفلوئنسر۔ اگر آپ یوٹیوب، انسٹاگرام، ٹک ٹاک یا کسی بھی پلیٹ فارم پہ کنٹینٹ بناتے ہو تو ٹیمو آپ کو کہتا ہے آپ ان کے پروڈکٹس کے ساتھ ویڈیو بنائیں۔ ویڈیو بنانے کے بعد آپ اسے ٹیمو پر سبمٹ کرتے ہو فور ریویو۔ اگر ویڈیو اپروو ہو جاتی ہے تو آپ کو ملتا ہے کیش بونس۔ یہ آپشن ان لوگوں کے لیے ہے جو تھوڑا کریٹو کنٹینٹ بنانا پسند کرتے ہیں۔ تھرڈ آپشن ہے ہاٹ آئٹمس۔ یہاں ٹیمو کچھ پاپولر یا ٹرینڈنگ پروڈکٹ لیسٹ کرتا ہے، آپ ان پروڈکٹ کا کسٹم لنک جنریٹ کر کے شیئر کرتے ہو۔ جب کوئی اس لنک سے پروڈکٹ خریدتا ہے تو آپ کو اس کی کمیشن ملتی ہے۔ جتنی زیادہ ٹریفک آپ لے کر آتے ہو اتنی زیادہ ارننگ ہوتی ہے۔ یہ ایک طرح کا ایفیلیٹ مارکیٹنگ ہی ہے، بٹ اسپیسیفک پروڈکٹ کے ساتھ۔ اور فورتھ آپشن ہے انوائٹ ایفیلیٹ۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ دوسرے لوگوں کو بھی ٹیمو کا ایفیلیٹ بننے کے لیے انوائٹ کرتے ہو۔ جب آپ کا انوائٹڈ ایفیلیٹ ارننگ کرتا ہے تو آپ کو بھی اس کی پرفارمنس کا تھوڑا شیئر ملتا ہے۔ یہ میتھڈ لانگ ٹرم ارننگ کے لیے بیسٹ ہے کیونکہ آپ ایک ایفیلیٹ ٹیم بناتے ہو اور جب وہ لوگ کام کرتے ہیں تو آپ کو بھی پیسے ارننگ ہوتی ہے۔
تو یہ تھے ٹیمو کے 4 ارننگ آپشنز. آپ چاہیں تو صرف ایک میتھڈ یوز کریں یا سب کو کمبائن کر کے اور زیادہ ارننگ بھی کر سکتے ہو. بس آپ کو تھوڑا ایکٹیو رہنا ہے اور لنک شیئر کرتے رہنا ہے. آپ کی ارننگ، کلکس، انوائٹ سب کچھ کلیئر دکھائی دیتا ہے ٹیمو کے ارننگ سیکشن میں. وہاں سے آپ اپنی پروگریس چیک کر سکتے ہو. تو یہ تھے ٹیمو کے 4 بیسٹ ارننگ میتھڈ. اگر آپ بھی گھر بیٹھے شاپنگ اور ارننگ کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک سے شروع کریں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور کامنٹ ضرور کریں اور سب سے ضروری بات چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.